नहमदु व नुसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो नया सबक पढ़ेंगे उसमें पहले हम इलाह को समझेंगे। इलाह क्या होता है? टोटल सबमिशन। ये इंसान की रिक्वायरमेंट है इलाह होना, चाहे वो बुतों की शक्ल में देखे, चाहे वो एक खुदा की शक्ल में देखे या किसी और तरीके से, लेकिन इंसान किसी के सामने टोटल सबमिट करना चाहता है, एक गैर मरी कुव्वत के सामने। ठीक है कि नहीं? अब इसमें उसके साथ मोहब्बत का भी अंदाज होना चाहिए, और जाहिर है जब किसी कुव्वत के सामने सरेंडर करता है तो वो कुव्वत कोई बहुत बड़ी कुव्वत होनी चाहिए जिसके सामने वो कमजोर है। तो कमजोर आदमी ही हमेशा ताकतवर को ओबे करता है। तो इलाह में आपको दूसरी चीज मिलती है ओबीडियंस, और इलाह में एक और चीज आती है स्पिरिचुअलिटी। देखिए बॉडी नीड तो आपको 2+2 नेचर का कानून है, पूरा होगा। फॉर एग्जाम्पल अल्लाह ने इल्म को इस दुनिया में तरक्की की एक उसका पैमाना रखा, बेंच मार्क रखा, चाहे वो काफिर करे चाहे मुसलमान करे। हमारा मजहब इकरा से शुरू हुआ था जिसको हम भुला बैठे। नतीजतन आज इकरा अंग्रेजों के पास है और सब के सब लोग वहां पढ़ने के लिए जाते हैं। एक जमाना था मुसलमानों का, जब इकरा मुसलमानों के पास था तो स्पेन वगैरह ये इलाके मशहूर थे मुसलमानों के, यहां लोग इल्म हासिल करने आते थे। जी। ये तो वो चीज है जो मैटर की बात है। जो स्पिरिचुअलिटी है ना, वो ये है कि अंदर के जो फियर, एंजाइटी, उसको कंट्रोल करने के लिए आपको एक स्पिरिट की जरूरत होती है जो कि मजहब आपको देता है। इसलिए कहा यह भी जाता है कि मजहब एक ओपियम है, अफीम है, जो इंसान को नशा में ले जाता है। ठीक है कि नहीं? तो इलाह का मतलब है एक वो अंदाज कि हम उसमें लव होना चाहिए, ओबे होना चाहिए, स्पिरिचुअलिटी होनी चाहिए। अच्छा, अब अल्लाह सुब्हाना ताला एक बड़ी अजीब बात अपनी किताब में फरमाते हैं, भला देखा तुमने उसको जिसने अपनी ख्वाहिश को खुदा बना बैठा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। क्या वाकई ही हम अल्लाह की मानते हैं या अपनी ख्वाहिशात की मानते हैं? तो अल्लाह यहां कह रहा है कि इलाह तुम्हारा नफ्स भी हो सकता है। तो हमने इसका बेंचमार्क क्या है? अपने एक्शंस को देखें। एक्शन जिसकी जानिब लेके जा रहे हैं वही इलाह है। अगर एक्शन हमारी बॉडी की फिजिकल नीड्स की सेटिस्फेक्शन के ऊपर है तो समझे हमारा इलाह ये नेचर है। नेचर से मुराद है हमारी जो मटेरियलिस्टिक नीड्स हैं, वो हमारा इलाह है। और अगर हमारा इलाह हमें इवन सेक्रीफाइस करके भी हक और सच्चाई और बुराई के दरमियान तमीज करना सिखा रहा है और हम उसको फॉलो करते हैं, तो फिर हमारा इलाह कोई और होगा। तो हमारे एक्शंस बेसिकली हमें बताते हैं हमारा इलाह कौन है। ठीक है? तो खुदा अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि तुम्हारा इलाह तुम्हारा नफ्स भी हो सकता है, सो बी वॉचफुल। ठीक है कि नहीं? तो ये एक थोड़ा सा इलाह को समझना जरूरी है हमारे लिए। अच्छा, हमने पढ़ा था कि लफ्ज 3 अकसाम के होते हैं, नाउन, वर्ब और पार्टिकल्स। ठीक है कि नहीं? इसम और फेल में हमने मेन फर्क ये देखा था कि इसम में किसी शख्स, चीज या जगह का नाम होता है, फेल किसी काम का नाम होता है। जी। और दूसरा फर्क क्या है कि इसम में जमाना नहीं होता, फेल में जमाना होता है। जी। आज हम देखेंगे कि हमने जो वर्ब पढ़े हैं वो पढ़े हैं प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। अरेबिक में थोड़ा सा डिफरेंस ये है कि पास्ट तो है ही है, प्रेजेंट और फ्यूचर को पहले एक मेन कैटेगरी डाला जाता है जिसको कहते हैं फेले मुजारे। क्या कहते हैं? फेले मुजारे। फेले मुजारे। अभी आपके ज़हन में होगा यार ये क्या मतलब फ्यूचर और प्रेजेंट अलग अलग जमाने हैं तो उसको मुजारे में क्यों डाला गया? तो उसकी बेसिकली वजह यह है कि बेसिकली मुजारे का वर्ड सेम रहेगा, उसके साथ कुछ अटैचमेंट और डिटैचमेंट करेंगे, यानी कुछ ऐड करेंगे, कुछ सब्ट्रैक्ट करेंगे, कुछ क्या कहेंगे, कुछ जमा करेंगे, कुछ माइनस करेंगे। तो बेसिकली उससे हाल और मुस्तकबिल के मायने आएंगे। ये इंशाल्लाह हम आगे जाके समझेंगे। तो फेल में बेसिकली 2 जमाने हैं लिखने में बोलने में जाहिर है फ्यूचर भी आएगा, प्रेजेंट भी आएगा और पास्ट भी आएगा, लेकिन लिखने में मेन 2 जमाने हैं, माजी और मुजारे। और मुजारे के अंदर फिर सब ब्रांचेस हैं, हाल और मुस्तकबिल की। आई होप बात क्लियर है? जी। ठीक है। यस सर। अच्छा जी, अभी हम काइंडली प्रैक्टिस कर लेते हैं। ये क्या है?
तुम तेरा का और हमने इसके लिए कौन सा कैचवर्ड बनाया है? रब्बू अ, का रब्बू का, रब्बू का ठीक है कि नहीं? रब्बू का और जी इसका हमने क्या बनाया था जमा के लिए? कुम कुम रब्बुकुम रब्बुकुम कुम, रब्बुकुम, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये ज़ाहिर है कोई मेरे सामने है या आपके सामने है तो उससे हम ऐसी बात करेंगे ना, प्रेजेंट के साथ, ठीक है कि नहीं? हम्म, अब ये कोई शख्स थर्ड पर्सन है, दूर है, उसको हम क्या कहेंगे? रब्बो एक, रब्बु रब्बो हु रब्बु रब्बो हु हु, ठीक है कि नहीं? हु अगर वो जी जमा है तो हम क्या कहेंगे? वो सब रब्बुहुम रब्बो रब्बुहुम जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। ये 4 प्रोनाउंस हमने याद किए और कुरान में ये बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं, का, कुम, हु और हम, ठीक है कि नहीं? जी सर अच्छा, अभी हम देख रहे हैं रब्बू का में हमें क्या चीज मिल रही है? एक तो यह है कि ये कौन सा नाउन है, वाहिद है या जमा है? रब वाहिद वाहिद है। और ये प्रेजेंट के लिए होगा या थर्ड पर्सन के लिए होगा? प्रेजेंट प्रेजेंट के लिए जो सामने है, ठीक है। और अगर जमा होगा तो हम क्या कहेंगे? रब्बुकुम कुम रब्बुकुम, रब्बुकुम रब्बुकुम। और अगर एक बंदा दूर है तो उसको हम क्या कहेंगे? हु रब्बुहु रब्बुहु। और अगर वो जमा है तो हम क्या कहेंगे? रब्बुहुम रब्बु रब्बुहुम, जज़ाकल्लाह। अच्छा, इंग्लिश में तो हम इनको कहते हैं प्रोनाउन, उर्दू में कहते हैं जमीर। यानी का एक जमीर है, कुम एक जमीर है, हु एक जमीर है और हुम एक और जमीर है। हमने एक पढ़ा था हर्फ की जमा क्या है हरूफ और हरकत की जमा हरकत हरकत और जमीर की जमा जमाए जमाए, ठीक है कि नहीं? तो हु एक जमीर है, हुम एक जमीर है, लेकिन दोनों को हम क्या कहेंगे? ये जमायर हैं। इन जमायर को हम कहते हैं मुतसल्ला। मुतसल्ला यानी अटैच। आप देखिए ये सब रब के साथ अटैच आ रहे हैं। क्लियर होगी बात? उर्दू में हम कहते हैं तेरा रब, तेरा पहले कहते हैं और रब बाद में कहते हैं। अरेबिक में रिवर्स है, अरेबिक में रब और तेरा बाद में आ जाता है। क्लियर होगी बात? और ये जो जमीर है ये हमेशा अटैच होती हैं इसम के साथ। किसके साथ? इसम के साथ इसम के साथ अटैच होती हैं, इसलिए इनको हम जमायर मुतसल्ला कहते हैं। रिपीट कर रहा हूं, ये वो जमीरें हैं जो इसम के साथ आती हैं और इसम के साथ अटैच होती हैं। क्लियर होगी बात? चलें। जी सर अच्छा, इसको क्या कहते सर हैं? ये जी सॉरी, सर मैं ये कहना चाह रही थी कि ये जो ज़मीर मुतसल्ला होंगे, ज़माइर मुतसल्ला, ये ओनरशिप भी शो करेंगे ना कि मेरा रब या तुम्हारा रब, जी उनका रब। बिल्कुल। मुरक्कब इजाफी इंशाल्लाह जब हम आगे पढ़ेंगे ना तो उस पे बिल्कुल आप सही करिए कि ये पोजेशन की बात हो रही है, ठीक है कि नहीं? जी सर रिलेशनशिप पैदा कर रहा है, ठीक है। ये इंशाल्लाह हम आगे जाके पढ़ेंगे। जज़ाकल्लाह। इसको हम क्या कहते हैं? अलिफ। अगर अलिफ के ऊपर हम इसको हम क्या कहते हैं? हराब हरकात। हरकत अगर अलिफ के ऊपर हरकात आ जाए तो हम क्या कहेंगे? उसे हमजा। अलिफ अगर हरकात नहीं होंगी तो अलिफ होगा, अगर उसके ऊपर हरकात आ जाएंगी तो क्या होगा? हमजा, ठीक है ना? ये छोटी सी चीज ध्यान में रख लीजिएगा। अच्छा, अब हम फेल मुजारे की तरफ आते हैं। हमने कहा था फेल मुजारे में दो मायने आते हैं, हाल और मुस्तकबिल के। हमने दोनों लिखे हुए हैं, ठीक है कि नहीं? अब फेल मुजारे में क्या फर्क है कि फेल मुजारे में अलामत आती है। अलामत क्या है? हमजा। अलामत क्या है? हमजा हमजा। इसम के साथ जमीर आया था तो आखिर में आया था। फेल में अलामत आएगी तो पहले आएगी। हमजा अलिफ, अलिफ जबर आ जो हमजा है इसका मतलब है मैं। क्या मतलब है? मैं। और अब्द कौन होता है? अब्दुल्ला, अल्लाह का करने वाला अब्द का अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा, अल्लाह का बंदा। बंदा बंदा, बंदा जब कहते हैं सर मैं आपका बंदा हूं तो मतलब क्या है? कि मैं आपकी बात मानता हूँ मानता हूं। तो इबादत से मुराद सिर्फ ये नहीं है कि हमने नमाज, रोजा, हज, ज़कात करना है। इबादत का मुराद ये है
کہ 24 گھنٹے کی زندگی اللہ کے حکم کے مطابق گزارنے کو عبد کہتے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو عبادت صرف مسجد کی نہیں ہے کہ مسجد میں مسلمان ہیں اور باہر پھر ہماری حرکتیں کوئی اور ہے، یا قبرستان آ گیا تو سر کور ہو گیا اور قبرستان سے گزر گئے تو سر ننگا ہو گیا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ 24 گھنٹے کی عبادت ہے. بیٹے کی شادی ہوئی تو جہیز حلال ہے، اور بیٹی کی شادی ہو تو جہیز حرام ہے. کلیئر ہوگی بات؟ تو ہم نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ اب اس کے معنی بہت زیادہ واسٹ ہے. ہم نے صرف اس کو نماز روزہ حج زکوٰۃ میں ڈال دیا. تو آبدو کا مطلب کیا ہے؟ میں میں عبادت. آپ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر سینے پہ ہاتھ رکھے کہ آبدو، آبدو میں عبادت کرتا ہوں. کرتی ہوں. ٹھیک میں عبادت. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اور اگر جمع ہوگا تو نون آ جائے گا، نہ عبدو. ٹھیک ہے؟ عبادت کرتے ہیں. ہم نے ضمائر اسم میں پڑھے تھے جو آخر میں آتے اسم کے، کا، کم، ہو اور ہم. ٹھیک ہے؟ کیا پڑھے تھے؟ Yes. کا، کم اور ہم. اور فعل مضارع میں علامتیں ابھی 2 پڑھی ہیں. ہم میں کی کیا ہے؟ حمزہ. حمزہ. اور ہم کی کیا ہے؟ نا. نہ. ابھی میں آپ کو میری باڈی نظر آ رہی ہے؟ یس سر. ابھی میں اشارہ کروں گا، آپ نے عربک میں بولنا ہے. آبدو، آبدو. آبدو. اور خود بھی کرنا ہے، آبدو. آبدو. میں عبادت کرتی ہوں یا کروں گی. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ میں عبادت کرتی ہوں یا کروں گی. اور دوسرا کیا ہے؟ نعبدو. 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 ہم عبادت کرتی ہیں یا کریں گی. جزاک اللہ. ابھی آپ نے دیکھا یہ متکلم اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ فرسٹ پرسن متکلم. آبدو میں عبادت کرتا ہوں یا کروں گی آئے، اور نعبدو وی ہم عبادت کرتے ہیں یا کریں گے. کلیئر ہوگی بات؟ کریں گے. کوئی شک ہے؟ نو سر. چلیں چلیں. اچھا، یہ اکثر لوگوں نے دیکھا ہوگا، عورتوں کا تو خیر سوری ٹو سے میں کوئی فیمنزم کے اگینسٹ نہیں ہوں، لیکن جنرلی تعویذ ہمارے ہاں بہت زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تعویذ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ یس سر. تعویذ کس لیے لگایا جاتا ہے؟ پروٹیکشن کے لیے. پروٹیکشن کے لیے. اور بھی بہت سارے ہیں جو میں دیواروں پہ لکھے ہوتے ہیں، لیکن مینلی کیا ہے؟ پروٹیکشن. آپ چھوٹے بچے کو کس لیے تعویذ پہناتے ہیں؟ پروٹیکشن. پروٹیکشن کے لیے. ٹھیک ہے نا؟ اب ہم نے ایک بات کی تھی، آپ نے سنا میں دیکھا تھا، ہم نے غور طلب الفاظ بھی کیے تھے، ایک جیسے بھی اور ملتے جلتے بھی. جیسے مبارک کو تبارک کر دیا تھا اور تعالیٰ کو اعلیٰ کر دیا تھا. ٹھیک ہے؟ اعلیٰ کر دیا تھا. اب تعویذ سے ایک ملتا جلتا لفظ ہے اوزو. آپ دیکھیں عین، واو اور زال کامن ہے. ٹھیک ہے؟ یس سر. تو اب جب ہم کہیں گے اعوذو تو میں تعویذ مانگتا ہوں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اعوذو. اب فوراً آپ کے ذہن میں معنی آ جائے گا پناہ. ابھی دیکھیں ہم تھوڑا سا ٹریڈیشنل ترجمہ نہیں کریں گے. اس کی ٹیکنیک یہ ہے کہ ہم ٹریڈیشنل ترجمہ نہیں کریں گے، ہمارے ذہن میں خود بخود ترجمہ آ جائے گا. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اعوذو میں پناہ مانگتا ہوں. ہم نے کیا پڑھا تھا؟ اعبدو. یاد ہے؟ جی. اعبدو میں ہم نے کیا پڑھا تھا؟ میں عبادت کرتا ہوں، اور حمزہ پھر آ گیا. اعوذو میں تعویذ مانگتا ہوں، یعنی میں پناہ مانگتا ہوں. آئی ہوپ بات کلیئر ہے. جی. کوئی شک اس میں؟ اعوذو اوزو تعویذ ملتا جلتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے نا؟ میں تعویذ مانگتی ہوں. مانگتی ہوں. ہم تعویذ اور ساتھ کی عربک کیا ہے؟ ب. اور اللہ کی اللہ. تو اعوذو سوری میں تعویذ مانگتا ہوں ساتھ اللہ کی، تو عربک کیا ہوگی؟ اعوذ باللہ. اللہ. ماشاء اللہ. اعوذ باللہ. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اعوذ
बिल्ला ही। क्लियर होगी बात, कोई शक? जी जी ठीक है। चलें। अच्छा, ये वर्ड अभी कभी सुने हैं? ये किसकी तरफ, यार ये मुसीबत क्यों आई तो हम कहते हैं मिन जानिबिल्लाह, कहते हैं कि नहीं? जी जी बिल्कुल। इसका मायने क्या होता है? अल्लाह की अल्लाह की जानिब, जानिब उसकी उसकी तरफ अल्लाह की जानिब जानिब से। से। जी जज़ाकल्लाह। मिन जानिबिल्लाह, अल्लाह की जानिब से। से। ठीक है कि नहीं? ये भी उर्दू में इस्तेमाल होता है बिल्कुल ऐसे जैसे वाओ, ला और बी इस्तेमाल हुआ। क्लियर है? मिन Yes, sir. जानिब वाओ जी का मतलब क्या था? और और ला का? नहीं, नहीं। बी? साथ, मिन? से, से। से। जज़ाकल्लाह। ठीक है। अच्छा, हम पढ़ते हैं अल बैत। अल बैत, बैत का मतलब क्या होता है? घर, और घर अल क्यों लगाते हैं हम? लगाते हैं ना, अल बैत होता है ना, जी जी का मतलब होता है खास। द हाउस, अच्छा द हाउस, द हाउस। ठीक है कि नहीं? हमारे यहाँ एक और फैसल मस्जिद होता है, फैसल, फैसल। ठीक है कि नहीं? अलिफ लाम भी ठीक है, आता है। ये क्या मतलब है? खास वो बादशाह जो थे मस्जिद। शाह फैसल, उन्होंने ये मस्जिद बनाई थी, उनके नाम था फैसल मस्जिद, यानी ये द मस्जिद विच वाज कंस्ट्रक्टेड बाय शाह फैसल। ठीक है कि नहीं? जी ठीक उर्दू में इस्तेमाल होता है। इसी तरह जी आप मदीनातुल मुनव्वरा कहते हैं। जी ठीक है ना? अच्छा, यस आप एक सर, और वर्ड, सॉरी, एक और वर्ड ज़हन में आ जाता है, बैतुल खला। बैत, यस सर। खला नहीं है, बैतुल खला, अलिफ ला। ठीक है? खास जगह। ठीक है कि नहीं? इसी तरह रजीम से एक लफ्ज करीब करीब बनता है, अगर या निकाल दें तो क्या बनता है? या रजम। रजम, रजम। रजम किस चीज की सजा है? अ, रजम सजा है जिना की, संसार जी करना, जी ठीक संसार ठीक करना। ठीक ठीक है कि जी नहीं? जी जी देखें, जी सर, एक चीज समझे, एक हस्बैंड अपनी वाइफ को क्या कहेंगे, अपनी, अगर उसकी लॉयल नहीं है तो एक्सेप्ट करेगा? नहीं नहीं सर। एक वाइफ अपने हस्बैंड को कोई गलत रिलेशनशिप हो तो एक्सेप्ट करेगी? नहीं नहीं आप बताएं, क्या अल्लाह में इतना गैरत नहीं है कि वो इंसान को किसी और के आगे झुकता देखे? जी तो पेशेंस इस दुनिया में तो अल्लाह ने रखी है कि जिस दर पे जाओ तुम्हारी मर्जी है, लेकिन क्यामत का हिसाब किताब उसने अपने हाथ में रखा है सही कि शायद पलट आए, कि शायद पलट आए। पलट आए, ठीक है ना? अच्छा, अब यस, देखिए, अल्लाह क्योंकि खुद गैरत वाला है, तो मियाँ बीवी की मोहब्बत में अगर कोई गलत चीज हो तो सजा क्या है? रजम, पत्थर से संसार कर देना। यानी फैमिली बॉन्ड इज शुड बी सो स्ट्रांग। इस्लाम इस फैमिली बॉन्ड को बहुत स्ट्रांग देखना चाहता है। जिस घर में जिन लोगों का थोड़ा सा ताल्लुक है तरबिया के साथ या काउंसलिंग के साथ, वो जानते हैं वो बच्चे बड़े डिस्टर्ब होते हैं जहां पे मियाँ बीवी के दरमियान में मोहब्बत ना हो, अंडरस्टैंडिंग ना हो। सही ठीक है कि नहीं? तो जो एक रीजन होती है वो होती है इलिसिट रिलेशनशिप, चाहे औरत की तरफ से हो या मर्द की तरफ से। उसके लिए अल्लाह ने सजा भी उतनी सख्त रखी है, रजम की। और शैतान के साथ क्या लगाया अल्लाह ने? रजीम, धुतकारा हुआ, धुतकारा हुआ। ठीक है कि नहीं? अच्छा जी, अब इसका तर्जमा कौन करेंगी? मैम नौरीन, काइंडली आप प्रैक्टिस कोशिश करेंगी? जी एक सेकंड जी मैं साथ साथ लिख भी रही हूँ। से खास शैतान से मिन मिन जज़ाकल्लाह मिन शैतवा जी। खास की क्या है अरबिक? अर अल मिनश शैतान अर रजीम। ठीक है? रजीम जी जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा, अब थोड़ा सा आउजू कर लें।
دیکھیں اعوذ کا مطلب ٹو ٹیک ریفیوج، یعنی کسی کی پناہ میں آنا. ہم کب کسی کی پناہ میں آتے ہیں؟ میں بچپن کی بات دوبارہ کروں گا. یاد ہوگا کہ اگر بہن بھائی کسی کے تھے چھوٹے، اگر شرارتیں کی، اور ظاہر ہے ہر بچہ شرارت کرنا چاہیے بھی بیسیکلی، میں کہتا ہوں وہ بچہ ہی نہیں جو شرارت نہ کرے. تو اگر آپ کو یاد ہو تو جب کوئی بڑے بھائی سے لڑائی ہوتی تھی، مستی ہوتی تھی، شرارت ہوتی تھی، تو بچہ اپنی مدر کے پاس یا فادر کے پاس پروٹیکشن کے لیے جاتا تھا. ایسے ہے کہ نہیں؟ جی ٹھیک ہے نا؟ تو ہم مدر کے پاس کیوں جاتے تھے؟ کیونکہ میں خود کمزور تھا، جی جی جس سے مجھے ڈر لگا وہ مجھ سے طاقتور ہے، اور جس کے پاس میں گیا وہ مجھ سے بھی، اور جس سے ڈر لگ رہا اس سے بھی وہ طاقتور ہے، صحیح. اور مجھے پتا ہے کہ وہ میری محبت میں مجھے بچائے گا. سو اٹس اے ریلیشن شپ بٹوین تھری پیپل. ایک وہ جس سے ڈر لگ رہا ہے، ایک وہ بندہ جو ڈرا ہوا ہے، اور ایک تیسرا بندہ جس کے پاس پروٹیکشن ہے. اچھا، یہ جو پروٹیکشن ہے ہمیں دو قسم کی ہوتی ہے. ایک ہوتی ہے ہڈن اور ایک ہوتی ہے ویزیبل. ویزیبل کوئی بھی ہو سکتی ہے. فار ایگزامپل ہمارے گھر ہم بچوں کو دیکھتے ہیں، بچہ اگر بارش پہ بھیگ رہا ہو تو فادر یا مدر اس کو چادر میں چھپا لیتی ہیں، تو فزیکل پروٹیکشن ہے. ایک وہ ہے جب بچہ ڈرا ہوتا ہے تو ماں اس کو اپنے ساتھ لٹھا لیتی ہے، فادر اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتا ہے، وہ بھی پروٹیکشن ہے. اور ایک وہ پروٹیکشن ہے جو ہمارے سائیکولوجیکل پریشرز ہوتے ہیں، وہاں پہ ہمیں الہ کی ضرورت ہوتی ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ سائیکولوجیکل جو پریشرز ہوں، نو ڈاؤٹ ریلیشن شپ بہت کام آتے ہیں، لیکن اگر آپ کسی بھی سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں، وہ کہے گا دین وہاں آ کے بہت مدد دیتا ہے جہاں دنیا کی چیزیں ختم ہو جائیں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اعوذ میں یہ تینوں معنی آ گئے. اب آپ دیکھیں نماز ہم کس سے شروع کر رہے ہیں؟ اعوذ سے. اعوذ. یعنی میں بہت ویک ہوں، شیطان بہت سخت دشمن ہے، اور ویزیبل بھی نہیں ہے. سب سے بڑا پرابلم ہے ویزیبل نہیں ہے. اور میں جا رہا ہوں اللہ کے پاس جو دونوں کا مالک ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ جی جی ٹھیک ہے. اچھا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہتے ہیں آیت میں؟ یا ایھا الذین آمنو. یاد رکھیں مسلمان نہیں کہا اللہ نے. مسلمان تو قانونی ہے. ٹھیک ہے، میں اسکول میں ایڈمیشن لے جاؤں، مجھے کارڈ مل جائے گا، جی یہ فلاں اسکول کے اسٹوڈنٹ ہیں. لیکن جس اسٹوڈنٹ کو ٹیچر اپنے قریب سمجھتے ہیں وہ کون سا ہوتا ہے؟ جو ان کی بات مانے، جو اچھے نمبر لے، جو محنت کرے. تو اسلام میں بھی اللہ کے نزدیک تمام انسان برابر ہیں، بٹ ڈیفینیٹلی جو شخص اللہ کی بات مانے گا، ایمان لائے گا، وہی بیسیکلی فلاح پائے گا. تو اللہ نے کہا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، شیطان کے راستے پہ نہ چلو، اتباع نہ کرو. کیوں؟ وہ کھلا دشمن ہے. اب کھلا دشمن کیسے ہے؟ ایک مثال دیتا ہوں، تھوڑی سی لیڈیز کو شاید بری بھی لگے لیکن ہے حقیقت. آج کل ایڈ چلتا ہے جی کہ ماں کی ممتا، پیمپر پہنائیں بچے کو. اب سوچیں کس طریقے سے ایک خوبصورت ایڈ بنایا جائے کہ ماں سکون میں ہے، بچہ سکون میں ہے، پیمپر پہنا ہوا ہے. جب ہماری مائیں تھی، ذرا سی کوئی پوٹی پیشی ہم کر دیا کرتے تھے، ظاہر ہم سب نے کی ہوئی ہے کپڑوں میں، ہماری ماں ہمیں ایک سیکنڈ بھی گندا رہنے دیتی تھی، فوراً صاف کر دیتی تھی. پیمپر کیا چیز ہے؟ کیا پیمپر میں وہ بچہ گندا نہیں رہتا پوٹی اور پیشی میں؟ بالکل. اور کتنی دیر تک رہتا ہے. لیکن میڈیا کتنا افیکٹ ڈالتا ہے، اپنا افیکٹ ڈالتا ہے کہ ہمیں اس کو سکون میں بتا رہا ہے کہ بچہ بھی سکون ہے اور ماں بھی سکون میں ہے. اور ماں اس وقت تک پیمپر نہیں بدلتی یہاں تو اپنے ویٹ سے نہ گر جائے یا سمیل بہت زیادہ نہ آئے، اور بچہ اس گند میں رہ رہا ہے. یہ ہے شیطان. کس طرح ہمیں ہماری آسانیوں کو، ہمارے ذہن کو مینیپولیٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شیطان کو پہچانو. اس میں ہم ڈیٹیل میں ابھی تفسیر کیا نہیں ہے، لیکن تھوڑا سا کانسیپٹ آپ کو دینا تھا. اچھا، شیطان کے سب سے امپورٹنٹ کام کیا ہے؟ اگر ہم دیکھیں لا آف ایٹریکشنز کے اوپر کام کرتا ہے. یا تو آئیڈیا ہے، جیسے فیمنزم کی بات آج کل ہوتی ہے، میرا جسم میری مرضی ہوتی ہے، جینڈر ڈسکریمنیشن ہوتی ہے، اس کے اوپر بچے بہت بات کرتے ہیں، فیشن کے اوپر بات ہوتی ہے، آئیڈینٹی کرائسس کا سلسلہ. بیسیکلی کیا ہے یہ سب؟ یہ لا آف اٹریکشن ہی تو ہے.
صحیح اگر کوئی اٹیک بالکل نہیں کر رہا اسکول میں یا کالج میں تو میں اپنے آپ کو آئسولیٹ فیل کروں گا، یعنی آئی وانٹ ٹو بی اٹریکٹڈ، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہوں اب یہ اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جاتا ہے وہ تو الگ ٹیکنیکس ہیں، اور نتیجہ تن آپ دیکھیں عموماً مرد لوگ کسی غم میں جاتے ہیں اور باہر کے کنٹریز میں جن کا تھوڑا سا ایکسپوجر ہو، آپ دیکھیں کہ غم غلط کرنے کے لیے یا تو وہ جائے گا شراب کے پاس یا عورت کے ہوں پاس، اور ہمارے ہاں ہوں کیا ہے؟ میوزک، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہوں میوزک ایک ہوں طریقہ ڈھونڈا گیا ہے، اور اس کے علاوہ بہت ساری اٹریکشنز ہیں، کوئی کھانے کی بات کرتا ہے، تو شیطان بیسیکلی اللہ کی طرف آنے کی بجائے کہ اس کے پاس آوزو کرو، شیطان ہمیں دوسری چیزوں کی طرف لے جاتا ہے۔ ہوں کلیئر ہوگی بات؟ جی سیدھے جی سر راستے کی بجائے دوسرے راستے پہ لے جاتا ہے۔ اچھا، اب ہوں شیطان کام کیسے کرتا ہے؟ جب کوئی چیز ہمارے ذہن میں کوشچن ہو، ہوں ٹھیک ہے نا، جس پہ ہم کلیئرٹی نہیں ہوتی، تو کیا ہوتا ہے ہمارے دماغ میں؟ کیا شروع ہو جاتا ہے؟ وسوسے. برین سٹارمنگ شروع ہو جاتی ہے، ایسی ہوتا ہے کہ نہیں؟ صحیح بالکل جب برین سٹارمنگ ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ پھر کوئی ایک آئیڈیا آتا ہے. آئیڈیا آ آئیڈیا جاتا ہے، خیال ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہوں چاہے وہ ہوں کلاس فیلو کی لنچ بہت باکس اچھا ہے یا لنچ اچھا ہے تو اس میں سنیچ کرنا ہے، چاہے ہوں میں نے پرومیننٹ ہونا ہے تو میں اپنی سینکٹیٹی کو وائلیٹ کر کے بھی میں بہت ساری چیزوں میں چلا جاؤں گا جہاں پہ میں اپنی شیپ کو بدلوں گا تاکہ لوگ میری طرف دیکھیں۔ اب مزے کی بات ہے، لوگ تو پاگل کو بھی دیکھتے ہیں اور عام آدمی کو بھی دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ صحیح لیکن انسان صحیح کیا سمجھتا ہے کہ مجھے دیکھو اس کی وجہ سے دیکھا گیا تو آئی ایم پرومیننٹ ناؤ۔ مجھے اپنا ہوں یاد ہے، بچپنا تو نہیں کہوں گا، جوانی کہوں گا، میں بڑی اونچی آواز میں ڈیک لگا کے گاڑی میں جایا کرتا تھا، لوگ مجھے دیکھتے تو میں سمجھتا تھا میں ہیرو ہوں۔ آج مجھے سمجھ آئی ہے جب میرے منہ سے لفظ نکلتے ہیں جو، میں کہتا ہوں یار کتنا پاگل آدمی ہے، خود بھی تنگ ہو رہا ہے دوسروں کو بھی تنگ کر رہا ہے۔ لیکن لوگوں کے دیکھنے کو شیطان ایک اور ذہن میں ڈال دیتا ہے، دیکھو تم کتنے اٹریکٹیو ہو کہ لوگ تمہیں دیکھ رہے ہیں کہ کتنا ماڈرن ہے، میوزک چلا کے جا رہا ہے۔ کلیئر ہوگی بات؟ تو یہ ایک آئیڈیا آپ کے ذہن میں فلوٹ کرتا ہے۔ اس کے بعد شیطان کیا کرتا ہے؟ اس آئیڈیا کے اندر کیا پھینکتا ہے؟ آگ ایڈنگ فیول آگ. ٹو فائر۔ فیول ٹو ہمارے فائر اپنے ٹھیک ایپٹیٹیوڈ اور ایٹیٹیوڈز، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اپنے ہوں ہمارے ہر انسان کے اپنے یونیک ایپٹیٹیوڈ اور ایٹیٹیوڈ ہے، شیطان ان کو ڈائیورٹ کرتا ہے اس آئیڈیا کی طرف، ہوں اس وسوسے کی طرف، اور پھر آپ اس پہ بھڑکتے رہتے ہیں۔ آپ دیکھیں قرآن، اللہ نے ہمیں کتنا خوبصورت طریقہ بتایا کہ اگر تم پریشان ہو تو کیا کرو؟ تسبیح کر لو، ہوں کیپ یور مائنڈ صحیح بزی۔ کہتے ہیں نا وہ کیا کہتے ہیں وہ خالی گھر شیطان کا کیا وہ، خالی دماغ شیطان جی کا گھر خالی ہے. دماغ شیطان کا گھر. کیوں کہا؟ کیوں ہوں شیطان ہمارے خیالات سے کھیلتا رہتا ہے۔ اب سارا دن دیکھیں ہم خیالات میں زیادہ رہتے ہیں یا کام میں زیادہ رہتے ہیں؟ خیالات میں سر، کام کرتے ہوئے بھی جو خیالات لوگ میں کام ہی کر ہوتے ہیں. اور جو لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں آپ دیکھیں گے ان میں ٹینشن کم ہوتی ہے۔ کم ہوتی ہے بالکل کوئی کام کر رہا ہو تو اس کو ٹینشن کم ہوتی ہے کیونکہ وہ کسی کام میں لگا ہوا ہے، ایکشنز میں لگا ہوا ہے۔ شیطان ہوں ہمارے ساتھ کیا کھیلتا ہے کہ جب ہم فارغ ہوتے ہیں تو ہمیں الٹے کاموں میں لگاتا ہے۔ اللہ نے ہمیں اس کا طریقہ بتایا ہے، 5 وقت کی نماز تو ویسے اس نے فکس کر دی، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اس کے علاوہ اگر فارغ ہے تو نفل پڑھ لو، ٹھیک ہے، اور فارغ ہو تسبیحات کر لو، اور فارغ ہو تہجد پڑھ لو، یعنی فارغ نہ رکھو اپنے آپ کو، اور فارغ ہو قرآن کی ایک ایک آیت پہ 10 نیکیوں کے حساب سے اللہ نے ریوارڈ بھی دے دیا، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تو اللہ نے ہمیں بہت سارے راستے بتائے ہیں کہ ہم کس طرح ان خیالات کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جب ہمارا کوئی خیال بنتا ہے آئیڈیا، اس پہ شیطان ہمارے ایٹیٹیوڈ ایپٹیٹیوڈ کو کنسنٹریٹ کراتا ہے خاص انداز سے، ہمارے ہاں ایک نیت بن جاتی ہے، انٹینشن، اور نتیجتاً وہ انٹینشن ایکشن میں شفٹ ہو جاتا ہے۔ تو عقل مند انسان وہ ہے جو خالی دماغ کے ساتھ نہ رہے، وہ خیالات کے ساتھ نہ کھیلے، اپنے آپ کو پازیٹیو چیزوں میں مصروف رکھے۔ دیکھیں جب دین کا علم حاصل کر رہے گے، آپ کو نے جب یہ سنا ہوگا کہ گرامر کیا کورس ہو رہا ہے،
تو بھئی یار یہ کون کرے گا، کس طرح کریں گے؟ اب شیطان کھیل رہا تھا، ٹھیک ہے، کیسے ٹائم نکالوں گا یا نکالوں گی؟ جب آپ نے ٹائم نکالا، اللہ نے آپ کے لیے ٹائم آسان کر دیا. سبحان اللہ، ٹھیک ہے، ویری گڈ. چلیں جی. تو یہ ریپیٹ ہم ذرا تھوڑا سا دیکھتے ہیں. اللہ 2 دفعہ پڑھ ابھی ہم نے یہ دیکھیں، اللہ اور شیطان ایک جیسے الفاظ ہیں اردو اور عربک میں، جی. ٹھیک. Yes, sir. بھی ہم نے دوسری دفعہ ریپیٹ کیا، باللہ، جی. Yes, sir. باللہ. بحمدی، حمد کے ساتھ، بحمدی. باللہ اللہ کے ساتھ. ال ہم نے 2 دفعہ اللہ کے پڑھا ساتھ. خاص. خاص. اعوذ کا مطلب کیا ہے؟ پناہ میں آنا. کون مانگ رہے؟ تعویذ مانگتی ہوں. کون مانگ رہے؟ میں. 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 میں اوذو تعویذ. من رجیم، جی. رجم، دتکارنا، ٹھیک ہے. اب اس کی عربک کائنڈلی کون کریں گے؟ اب جی میم نورین کائنڈلی اگر آپ کر دیں. یہ تو دونوں یعنی عربک اردو دونوں کے الفاظ ہیں. اب آپ آ رہی ہو سائٹ پہ جس طرف ہم چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ایگزیکٹ عربک ورڈ ہے اللہ اور شیطان، ٹھیک ہے. جی بالکل، جی بالکل. ساتھ کی یہ ہمارے پاس غور طلب لفظ ہے، ساتھ کی کیا ہے؟ بالحق، بالمشافہ، با محاورہ، با معنی. جی. خاص کی کیا ہے؟ بیت الخلا، بیت رضوان، بیت الرضوان، مدینہ المنورہ، ٹھیک ہے کہ نہیں. ربیع الاول، ربیع الاول، عید الضحیٰ، الضحیٰ. اور میں تعویذ مانگتا ہوں، کیا ہوگی عربک؟ پناہ مانگتی ہوں جی سے عربک من الشیطان. جی من. نہیں، تعویذ مانگتی. اور اعوذ میں تعویذ مانگتا ہوں، ٹھیک ہے کہ نہیں. یہ آخر میں ووکیبلری بھی ہے. کینڈی اس کو دیکھنے کا ٹائم ابھی ختم ہونے والا ہے. کوئی کینڈی اگر آپ کو کوئی شک ہو تو یہی ریکارڈنگ آپ کو میں شیئر کر رہا ہوں، اس کی لنکس ادھر دیکھ لیا کریں. لیکن سب سے بیسٹ ہے کہ آپ واٹس ایپ کے اندر کوشچن آنسر